अस्सलाम वालेकुम। हमेशा की तरह एक बार फिर आसिफ जमाल ARY डिजिटल का ये खुसूसी शो मेड इन अमेरिका लेकर हाजिर खिदमत है। हम आज भी अपनी पूरी ARY टीम के साथ ह्यूस्टन में मौजूद हैं और हम एक बार फिर आपकी मुलाकात एक मुनफरिद मेहमान से करवाने लगे हैं। यकीनन ये भी एक रोल मॉडल हैं और हमें उम्मीद है कि इनकी गुफ्तगू से आपको इंस्पिरेशन मिलेगी। So valid viewers, let me introduce you and welcome Dr. Amir Zahir, President and CEO of HNC. अस्सलाम वालेकुम and welcome to the show. वालेकुम अस्सलाम, बहुत बहुत शुक्रिया मुझे दावत देने का अपने शो में। Dr. Amir Zahir is also, of course, a medical practitioner and he is running a huge business called Hilal Nutrition Vitamins. So डॉक्टर साहब ये बताइए कि मेडिसिन की प्रैक्टिस तो एज इट इज बहुत इन्वॉल्विंग है, इसके साथ साथ एक साइड में एक इतना बड़ा बिजनेस कैसे आपने जनरेट किया? व्हाट मेड यू थिंक ऑफ दिस? एक दिन मैं और मेरे दोस्त बैठे हुए थे और वो बड़े परेशान थे कि मैं विटामिन्स लेना चाह रहा हूँ और जहाँ भी जा रहा हूँ वहाँ मुझे कोई हलाल इंग्रेडिएंट्स के विटामिन्स नहीं मिल रहे। और चूँकि नॉर्थ अमेरिका में और ओवरसीज मुसलमान जो रह रहे हैं उनको हलाल का बहुत कॉन्शियस है, तो हम लोगों ने सोचा कि क्यों ना इस पर रिसर्च की जाए और एक हलाल प्रोडक्ट्स, न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट्स, विटामिन्स हम अपनी कम्युनिटी में उसको इंट्रोड्यूस करें। तो आपके दोस्त की हलाल इंग्रेडिएंट्स वाले विटामिन की तलाश ने आपको सोचने पे मजबूर कर दिया कि आप एक विटामिन कंपनी बनाएं और ये चूंकि नीड ऑफ द टाइम है इसको मुसलमानों में फैलाएं। इनफैक्ट बिल्कुल जी। और जो मैं रिसर्च करता गया और पता ये चला कि बहुत कम कंपनीज हैं नॉर्थ अमेरिका में जो ये इस कॉन्सेप्ट को उन्होंने इस पे काम किया हुआ है। जैसे हमारी बहुत सारी बहनें जब प्रेग्नेंट होती हैं तो उनको प्रीनेटल विटामिन्स चाहिए और बहुत सारे प्रीनेटल विटामिन्स में ऐसे इंग्रेडिएंट्स हैं जिनमें नॉन हलाल सोर्स के इंग्रेडिएंट्स हैं और वो बहनें बिल्कुल नहीं ये सप्लीमेंट्स लेती जो बहुत ज़रूरी है, स्पेशली बच्चे की डेवलपमेंट के लिए। ये सारी चीज़ों को देखते हुए हमने कहा कि हम इस प्रोजेक्ट को लेट्स पुट दिस प्रोजेक्ट टुगेदर और देखें हम क्या क्या कर सकते हैं। तो ऑलमोस्ट 1 साल की रिसर्च थी क्योंकि हमने हर चीज़ को एक हलाल तरीके से लाना है। फिर ये भी सवाल था कि जी आप किस तरह कह रहे हैं कि ये हलाल है, तो उसमें हमने इस्लामिक सोसाइटी ऑफ नॉर्थ अमेरिका को इंट्रोड्यूस किया। उनसे हमने कांटेक्ट किया कि हमारे ज़हन में इस तरह का एक प्रोजेक्ट है, हम ये चीज़ इंट्रोड्यूस करना चाहते हैं, आप हमारी किस तरह मदद कर सकते हैं। तो इसका मतलब है कि पूरा रिसर्च वर्क एक प्रिपेयर किया इससे पहले आप ये प्रोडक्ट को लॉन्च करते हैं जी और ये पैरेलल चल रहा है आपकी प्रैक्टिस के साथ साथ। बिल्कुल जी, बिल्कुल। फिर एक और ज़हन में कॉन्सेप्ट ये आया कि चूँकि मेरा एक मेडिसिन का बैकग्राउंड है तो हम वो प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस करें जिसका कोई बेनिफिशियल इफेक्ट है, जो लोग जब सप्लीमेंट्स ये लें तो वो जो डिजीजेस हो सकती हैं उसको प्रिवेंट कर सके। अब वी हैव टू अंडरस्टैंड कि जितने न्यूट्रिस्यूटिकल सप्लीमेंट्स हैं या विटामिन्स हैं ये डिजीज को क्योर नहीं करती। ये जो डेफिशिएंसीज होती हैं जिसकी वजह से डिजीजेस होती हैं ये उसको लेने से आप प्रिवेंट कर सकते हैं। जैसे ओमेगा 3 है, ओमेगा 3 जो है, जो फिश ऑयल है, वो अगर प्रेग्नेंट औरतें खाएं तो बच्चों में बहुत सारे जो न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स हैं वो नहीं होते। तो इसी कॉन्सेप्ट को लेके हमने इसना को अप्रोच किया और उनको हमने जिक्र किया, उन्होंने हमें बहुत इनकरेज किया और उन्होंने हर किस्म की हमें जो हेल्प कर सकते थे वो किया और उन्होंने कहा कि आप जब भी इस तरह का कोई प्रोडक्ट लॉन्च करेंगे हम सारे इंग्रेडिएंट्स को देखेंगे, हम वो जगह को विजिट करेंगे जहाँ ये बनती हैं
کہاں سے را مٹیریل آ رہا ہے, کہاں سے سورس آ رہی ہے, اور جب وہ ایک بار ہمیں اس کی آفیشیل سرٹیفکیشن دے دیتے تھے تب ہم اس ایک پروڈکٹ کو لانچ کرتے تھے. جیسے کہ میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں کہ ہمارا ایک پروڈکٹ ہے وائٹامن B12. وائٹامن B12 میں ہم جب اس کو لا رہے تھے تو اس کو ہمیں لانے میں کافی دیر لگی, اور اس کا ریزن یہ تھا کہ اس میں کچھ ایسی فلیورنگ تھی جس میں کچھ الکوہل تھا, اور ہمیں اس کی کنفرمیشن نہیں دے رہی تھی کمپنی جو فلیورنگ پرووائڈ کرتی ہے. بہت ریسرچ کے بعد, بہت محنت کے بعد فائنلی پتہ چلا جی کہ نہیں, اس میں الکوہل ہے, آپ یہ نہیں لانچ کر سکتے. پھر ہمیں دوبارہ ایسی فلیورنگ لینی پڑی جس میں کوئی الکوہل نہیں ہے. اس کی دوبارہ ہم نے سٹڈیز کی. جب ایک بار ہمیں پتہ چل گیا کہ یہ سٹیبل ہے, اس نا کو ہم نے اپروچ کیا, ان کی ٹیکنیکل ٹیم آئی, انہوں نے سارا دیکھا اور ہمیں اس کی سرٹیفکیشن دی کہ آپ اس پروڈکٹ کو لانچ کر سکتے ہیں. تو پروڈکٹ کی لانچنگ ہوئی, کمپنی فارم ہوئی, اور آپ کو یہاں گورنمنٹ سے بھی پرمیشن لینی پڑی, لائک FDA اینڈ اسٹف؟ ہمیں جی کوئی FDA سے ہمیں کسی قسم کی پرمیشن لینے کی ضرورت نہیں پڑی, چونکہ یہ فوڈ پروڈکٹس میں آتے ہیں. لیکن ان کی ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ ہم جو چیز بھی کلیم کر رہے ہیں, ہمارے پاس اس کی سٹڈیز ہونی چاہیے, ہمارے پاس کچھ نہ کچھ اس کا پروف ہونا چاہیے کہ ہم یہ چیز اس کے لیے کر رہے ہیں. تو فار فوڈ سپلیمنٹس ہمیں سو پروڈکٹ اپرووڈ ہو گیا, اور اس کے بعد آپ نے مارکیٹ میں لانچ کر دیا. جی, کیسا رسپانس ہے؟ انیشلی تو جی ہمیں بہت ہی سلو رسپانس آیا. ہم پورے امریکہ میں ٹریول کیا, آلموسٹ کئی مسجدوں میں خود پرسنل لیول پہ جا کے وزٹ کیا, لیکچر دیے, میٹنگز پہ گئے, کمپنی کے بارے میں بتایا, لوگوں کو اویئرنیس لائے کہ دیکھیں جی نیوٹراسیوٹیکلز ہیں اور ان میں یہ ہیں. اور بہت سارے لوگ کوشچن کرتے تھے یہ تو جی دوائی ہے, دوائی ہر کوئی کھا سکتا ہے, مطلب اٹس اے میٹر آف لائف اینڈ ڈیتھ, تو اس میں کوئی حرام اور حرام کا نہیں ایشو. تو ان کو پھر ہم نے ایجوکیٹ کرنا شروع کیا کہ دوائیاں, ڈرگز آر سیپریٹ, نیوٹراسیوٹیکلز آر سیپریٹ تھنگس. نیوٹراسیوٹیکل ڈزنٹ سیو لائفس, دے آر جسٹ سپلیمنٹس. لہذا ہم ان میں جیلیٹن یا کوئی ایسا سورس جو پورک سے آیا ہوا ہے, الکوہل سے آیا ہوا ہے, ہمیں اس سے پرہیز کرنا چاہیے, ہمیں اس سے نہیں کھانا چاہیے. ڈاکٹر عامر صاحب یہ بتائیے کہ چونکہ اس کے اندر کوئی کنٹروورشل مٹیریل نہیں ہے, اس کا انگریڈینٹ بالکل کلین ہے, حلال ہے, لیکن یہ تو دوسری کمیونٹی اور دوسرے فیتھ کے لوگ بھی استعمال کر سکتے ہیں, یا اس میں کوئی ایشو ہے؟ یہ جی آپ نے بہت اچھا کویسچن پوچھا ہے, اور بالکل ہر فیتھ کا آدمی اس کو استعمال کر سکتا ہے. حلال کا ایکچولی جو کانسیپٹ ہے وہ یہ ہے کہ اس میں کسی قسم کا ایسے انگریڈینٹس نہیں ہیں جو کہ جس میں کسی قسم کا کوئی پوائزن ہو. جیسے آپ جانور لیتے ہیں, اس کو سلاٹر کرتے ہیں, اس کا جو بلڈ نکلتا ہے اس میں سے سارے پوائزنز نکل جاتے ہیں. جانور بائی اٹ سیلف اس کو کریمپس پڑتے ہیں, وہ جو کریمپس پڑتے ہیں اس سے وہ اور بلڈ کی کنٹریکشن ہوتی ہے اور جسم سے باہر نکل جاتا ہے, اور جتنی بھی ڈیزیزز پروڈیوس ہوتی ہیں اس میں ایک بلڈ کا رول بہت زیادہ ہوتا ہے. تو چونکہ یہ جو انگریڈینٹس ہیں جو کہ حلال سورس سے آئے ہوئے ہیں اور اسی فلسفے کو, اسی کانسیپٹ کو فالو کر کے آئے ہوئے ہیں, تو ہر قسم کا اس میں کوئی ریلیجن, کسی قسم کی کوئی جو ہے نا اس میں لمیٹیشنز نہیں ہے. ہر قسم کا آدمی اس کو استعمال کر سکتے ہیں. میرے نظریے میں چونکہ صاف ہے, اچھی کوالٹی ہے, ہر کوئی اچھی چیز کیوں نہ کھائے. اچھا, اس حوالے سے یہ بتائیے کہ اس وقت آپ صرف USA میں ہے یہ, یا یہ پروڈکٹ انٹرنیشنل بھی اویلیبل ہے؟ ہم نے جی اس وقت اس کو پاکستان میں بھی لانچ کیا ہوا ہے الحمدللہ فار لاسٹ 1 year, اور پاکستان میں اس وقت ہم 2 بڑی میجر سٹیز میں ہیں, کراچی میں, اور کراچی میں جو ہمارے اس کے ساتھ جو پارٹنر ہیں جو اس کو سارا لانچ کیا ہوا ہے, جو اس کو